بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم محترم سامعین اور عزیز طلبہ کرام، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا سبق نمبر 96 ہے، جس میں ہم پڑھیں گے الصفۃ الممنوعۃ من الصرف، کہ صفت ممنوعہ من التنوین والکسرتی، جس طرح سابقہ لیکچر میں ہم نے پڑھا تھا العالم الممنوع۔ عالم کہتے ہیں نام کو، چاہے وہ انسان کا نام ہو یا اشیاء کے نام ہو، ان میں سے بعض نام ممنوع من الصرف یعنی تنوین اور کسرہ ان پر نہیں آتا۔ تو اسی طرح بعض صفات ہیں جن پر تنوین اور کسرہ نہیں آ سکتا، جیسا کہ مثال کے طور پر فلا آدمی پیاسا ہے، پیاسے کو عربی زبان میں عطشان کہتے ہیں۔ اب عطشان جو ہے اس کو آپ حالت رفعی میں دیکھیں تو اس پر آئے گا ضمہ، آئے گا جاء عطشانو، لیکن حالت نصبی میں فتحہ ہے اور حالت جری میں بھی فتحہ ہے، اس پہ تنوین نہیں آ سکتی۔ تو آئیے انشاءاللہ مثالوں سے تمام سبق کو اچھے سے ہم سمجھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصفۃ الممنوعۃ من الصرف، ایسی صفت یا ایسی صفات جو تنوین وغیرہ اس پر نہیں آتا، یعنی غیر منصرف ہیں، منصرف نہیں ہیں۔ منصرف ہم نے کہا تھا پچھلے سبق میں، جس میں فتحہ ضمہ کسرہ یعنی تمام حالتیں اعراب کی آ سکتی ہوں، اور غیر منصرف پر غیر منصرف پر تنوین اور کسرہ نہیں آتا۔ آئیے دیکھتے ہیں، الولد عطشان، بچہ پیاسا ہے، الولد مبتدا، عطشان اس کی خبر، سقیت ولدن، میں نے بچے کو پلایا یا لڑکے کو پلایا، عطشانا جو کہ پیاسا تھا، لا تبخل علی عطشانا، جو پیاسا ہو اس پر بخل نہ کرو، اس کو پانی وغیرہ پلاؤ۔ تو یہ پہلی قسم کی مثالیں ہیں جس میں محل استشهاد اور جو ہمارا مقصد ہے وہ ہے صفت، اور وہ یہاں پر عطشان ولد کی صفت ہے، چونکہ یہاں پر یہ مرفوع ہے تو حالت رفعی میں ضمہ ہوگا جو کہ ظاہر ہے۔ اچھا، یہاں پر سقیت ولدن عطشانا، عطشان ولد کی صفت ہے، تو یہ ولد کی طرح حالت نسبی میں ہے، ٹھیک ہے۔ نعت منعوت کا اعراب تو ایک ہوتا ہے، جیسے رأیت رجلن کریمن، ٹھیک ہے، رجلن کریمن، اسی طرح عطشانا بھی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں، علی عطشانا، علی حرف جر ہے، عطشانا اسم المجرور ہے، لیکن اس پر کسرہ نہیں آ رہا، وجہ کہ یہ غیر منصرف ہے، اس پر تنوین اور کسرہ نہیں آ سکتا، کیونکہ یہ صفت ہے اور اس میں الف نون بھی ہے۔ آگے دیکھیں، لم یکن غیرک، آپ کے سوا کوئی بھی نہیں تھا، اسبق منی، جو میرے سے مقابلہ کرتا اور مجھ سے زیادہ آگے دوڑتا، یا مجھ سے مسابقے میں اور دوڑ میں تیز ہوتا۔ لستو بی اسبقا من علی، دیکھو با حرف جر ہے، اسبق پر داخل ہوا ہے، لیکن اسبق کو کسرہ نہیں دے سکا۔ انت اسبقو منی، انت مبتدا ہن، مبتدا ضمیر، اس میں ضمیر مبتدا اسبقو اس کی خبر ہے، تو خبر چونکہ مرفوع ہوتی ہے تو ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر صرف آپ دیکھیں کسرہ نہیں آ سکا اس پر، اسی طرح یہاں پر اسبقا، یہ تو یہاں پر صحیح ہے کہ یہ یکن کی خبر ہے، یکن کانا و اخواتہا ہے، اس کا اسم جو ہے وہ مرفوع ہوتا ہے اور خبر منصوب، بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی اشکال نہیں۔ البتہ یہاں پر دیکھیں، یہاں پر کسرہ نہیں آیا، کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ یہ غیر منصرف ہے، جو کہ ہم اوپر پڑھ رہے ہیں الصفۃ الممنوعۃ من الصرف۔ آگے بڑھتے ہیں، وقف جنود، فوج کھڑی ہوئی، مثنا دو دو کر کے جوڑی جوڑی، تقابلت مع جنود مثنا، میں ایسی فوج سے میں نے ملاقات کی، ٹھیک ہے، مثنا جو کہ دو دو تھے، یعنی دو دو کی جوڑیاں تھیں ان کی، تو یہ جوڑی ہونا کیا ہے، یہ ایک صفت ہے۔ یہاں پر دیکھیں جنودن، جنودن کیا ہے، تنوین ہے اس پر، اور مثنا اس کی صفت ہے۔ ہم نے پڑھا ہے صفت اور موصوف میں کیا ہوتا ہے، متابعت ہوتی ہے اعراب میں بھی، تو مثنا پر تنوین آنی چاہیے، مثنیون، لیکن نہیں ہے، کیوں نہیں ہے، ہم نے کہا غیر منصرف پر تنوین نہیں آ سکتی، تو دیکھو مثنا بدون تنوین۔ اسی طرح مع جنودن، ٹھیک ہے، مع مضاف، جنودن مضاف الی، اب مثنین ہونا چاہیے، کیونکہ یہ تو صفت ہے جنود کا، اور صفت میں مطابقت پر نہیں ہے، وجہ کیونکہ یہ غیر منصرف ہے۔ تو اتنی ساری مثالوں سے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ غیر منصرف اور منصرف کیا ہوتا ہے۔ آگے دیکھیں، جا الاولاد، لڑکے آئے، ثلاثہ، اب ثلاثو ہونا چاہیے لیکن نہیں ہے۔
جا نظرت الى اولاد، میں نے لڑکوں کو دیکھا، ثلاثہ، ثلاثن نہیں ہے، حالانکہ اولادن کی صفت ہے. دخل المدرسہ بنات اخرو، اخرو دیکھو ضمہ ہے، اس پر تنوین نہیں ہے. مررت ببنات، میں ایسی لڑکیوں پر سے گزرا، اخرا جو کہ اور تھیں، جاننے والی نہیں تھیں وغیرہ وغیرہ. تو اخرا دیکھو یہاں پر کوئی تنوین نہیں ہے اور یہ صفت ہے. حالانکہ اب آئیے بحث کے ذریعے سے ہم اس سبق کو سمجھ لیتے ہیں. البحث، اذا القیتا، اگر آپ ڈالیں گے نظرتن، ایک نظر، الی الامثلۃ السابقہ، گزشتہ مثالوں پر، رائیت انہا تشتمل علی کلمات، آپ وہاں دیکھیں گے کہ یہ کلمات موجود ہیں، عطشان، اسبق، مثنا، ثلاثہ، اخر. فعطشان تدل علی ذات متصفت بالعشف، عطشان اس بات پر یا ایسی ذات پر دلالت کر رہا ہے جو ذات متصفہ ہے، موصوف ہے، بالعطشی، پیاس کے ساتھ. عطشان سے کون مراد ہے؟ ایسا آدمی جو پیاسا ہے. تو ایسی ذات پر وہ دلالت کرتا ہے جو کہ پیاس سے اس کا برا حال ہے. واسبق تدل علی ذات متصفہ، ایسی ذات کے ساتھ جس پہ جو متصف ہے، بزیات علی غیرہا فی السبقی، جو کہ تیزی میں، دوڑ میں اور ریس میں اپنے دوسرے سے زیادہ ہے، یعنی بڑھ کر ہے. ومثنا وثلاثہ کلاہما، یہ دونوں جو کلمات ہیں، یدل علی اشیاء، ایسی چیزوں پر دلالت کرتے ہیں، اتصفت بانہا، کہ وہ موصوفہ ہیں، رتبت ترتیبا عددیا خاصا، ایسی چیزوں پر کہ جس میں ترتیب ملحوظ ہے، دو دو کی جوڑیاں، تین تین کی جوڑیاں، یہ ایک صفت ہے، یہ خاص عدد کی ترتیب ہے. لأن معنی وقف جنود المثنى، اس کا معنی یہ ہے، انہم وقفوا، وہ کھڑے ہوئے ہیں، کل اثنین منہم معا، دو دو جوڑی جوڑی ایک ساتھ. ومعنی جاء الاولاد الثلاثہ، اس کا معنی یہ ہے، انہم جاؤ، کہ وہ بچے یا لڑکے آئے ہیں، کل ثلاثت منہم معا، تین تین کے جماعت ہمارے پاس آئی ہے. اما کلمۃ اخر، اخر جو کلمہ ہے، فتدل، دلالت کرتا ہے، علی ذوات مغایرت، ایسی تمام ذوات پر، یعنی ایسے اشخاص پر یا ایسی جو شخصیات لڑکیاں ہیں وہ مغایرہ ہیں. میں گزرا لڑکیوں پر، اخر جو اور تھیں، جو پہلی والی نہیں تھی، تو یہ وہ ذوات نہیں بلکہ اس کے مغایرہ کہتے ہیں، اس کا بالکل یعنی الٹ، یا اس کے بالکل مختلف قسم کے لوگ، مختلف قسم کی لڑکیاں. ومن ذالک، تو اسی طرح، یظہر لک، آپ کے سامنے آئے گا اور ظاہر ہوگا آپ کو، ان کل کلمۃ، کہ ہر وہ کلمہ، من الکلمات السابقہ، گزشتہ کلمات میں سے، تدل علی صفۃ، وہ ایک صفت پر دلالت کر رہی ہیں. وعند تأمل الصفات مرۃ اخرى، دوبارہ آپ تمام صفات کو دیکھیں، ترى ان عطشان علی وزن فعلان، فعلان کے وزن پر ہے، الف نون زائدتان، جسے ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا تھا کہ وہ غیر منصرف ہوگا جس میں الف نون زائدتان ہو. وان اسبق علی وزن افعل، ہم نے پڑھا تھا احمد، ٹھیک ہے، جا احمد، رأیت احمد، مررت باحمد، تو حرف جر بھی داخل ہو، تو افعل کے وزن پہ کوئی بھی ہوگا تو وہ کس طرح ہوگا؟ وہ غیر منصرف. وان مثنى وثلاث لفظان للعدد علی صورۃ خاصہ، یہ اس سے عدد مراد ہے، دو دو تین تین کی جوڑیاں، لیکن ایک صورت خاص ہے نا، تو یہ صورت خاص بھی ایک صفت کہلاتے ہیں، اور صفت ہم نے کہا ممنوع من الصرف ہوتا ہے. مثلہما احاد و موحد و عشار، و اس طرح کے بھی جو کلمات آئیں گے اس وزن پر، یا یہی احاد و موحد، یہ بھی غیر منصرف ہے. وان کلمت اخر، اخر جو کلمہ ہے، جمع، یہ جمع ہے، لاخرا، اخرا کا بمعنی مغایرہ، مثال کے طور پر، رأیت بنتا اخرا، تو اخرا مفرد ہے اور اخر اس کی جمع ہے، بمعنی المغایرہ، یعنی یہ والی لڑکیاں مراد نہیں، اس کے علاوہ والی مراد ہیں. وَإِذَا بَحَثْتَ عَنْ اِعْرَابِ هَذِهِ الصِّفَاتِ، اب آتے ہیں اعراب کی طرف، اگر ان کلمات کا آپ اعراب ہم سے پوچھیں، رأیتها، تو آپ تمام صفات کا اعراب دیکھیں گے، فی الامثلۃ، اما مرفوعا، یا تو وہ مرفوع ہیں جیسے کہ پہلی پہلی مثالوں میں ہیں، و اما منصوبۃ، یا وہ منصوبہ ہیں، و اما مجرورا، یا وہ محل جر، ٹھیک ہے، یعنی محل اعراب کے اعتبار سے وہاں پر جر ہونا چاہیے لیکن جر نہیں دے پا رہے، وجہ یہ غیر منصرف ہے. ورأیت انہا ترفع بضمہ، آپ نے دیکھا کہ جب وہ حالت رفعی میں ہوتے ہیں تو ضمہ ظاہر ہوتا ہے، جیسا کہ جاء عطشانو، تو ضمہ ظاہرہ ہے حالت رفعی میں. وتنصب بالفتحہ، اور حالت نصبی میں فتحہ کے ساتھ، اس میں بھی کوئی اشکال نہیں، عام طور پر جب بھی محل اعراب منصوب ہو تو اس پہ فتحہ ہوتا ہے. ولیکنہا تجر بالفتحتی، لیکن جب حالت جری ہو، وہاں پر تو کسرہ ہونا چاہیے، قیاس یہی کہتا ہے، لیکن یہاں پر فتحہ ہے کیونکہ یہ ممنوع من الصرف ہے، اور اس سے مراد کیا ہے؟ تنوین اور کسرہ اس پر نہیں آ سکتا.
ووجدت انها خالیۃ من التنوین، و تمام صفات جو ہیں اس پر کوئی تنوین نہیں ہے، خالی ہے تنوین سے، او کل الکلمات ممنوع من الصرف ہے، دونوں تعبیریں ایک ہی چیز سے مراد ہے، قاعدہ تمنع صفت، صفت کو ممنوع من الصرف بناتے ہیں، یعنی صفت کو ممنوع من الصرف بناتے ہیں، وتجر بالفتحۃ، اور فتحے کی جگہ یعنی حالت جر میں فتحہ ہوگا، نیابتن عن الکسرتی، اور یہ فتحہ کسرے کا نائب کہلائے گا، یعنی جب کسرہ نہیں آ سکتا لاجل منع الصرف، ٹھیک ہے، تو اس کی جگہ پر ہم فتحہ ڈالیں گے، اور فتحہ یہ بتائے گا کہ میں قائم مقام کسرے کا ہوں. اب یہ ممنوع من الصرف کب ہوں گے اور کب یہ تجر بالفتحۃ؟ اذا کانت علی وزن فعلان، جب صفت فعلان کے وزن پر، جیسے عطشان، فرحان وغیرہ وغیرہ، اذا کانت علی وزن افعل، جیسے اسبق، احمد وغیرہ وغیرہ، تو اس طرح سے یہ بھی ممنوع من الصرف کہلائیں گے. فی احاد و موحد و الی عشار و معشر و فی کلمت اخر، تو اس طرح کی صفات جب بھی ہمارے سامنے آئیں گی تو ممنوع من الصرف یعنی تنوین اور کسرہ اس پر نہیں آ سکتا. امید ہے کہ سبق سمجھ میں آ گیا ہوگا. والسلام علیکم.